दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी, मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम जी। इस प्रोग्राम में हम देखते हैं कि ये जो लाल मस्जिद वाला इशू है फिर भड़क रहा है, तो उस में क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। लेटेस्ट सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब तमाम तर हुकूमत से रिक्वेस्ट करने के बावजूद जो मौलाना अब्दुल अज़ीज़ हैं, उनकी ये रिक्वेस्ट कि वो जो एच सेक्टर में उन्हें हुकूमत की तरफ से प्लाट दिया गया था और वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के नतीजे में दिया गया था कि वो उस पर उन्होंने कोई करोड़ों रुपए लगाए और इमारत या स्ट्रक्चर बनाया मदरसे के लिए, लड़कियों के मदरसे के लिए, और हुकूमत ने जब वो करोड़ों लगा चुके तो उसको मस्मार कर दिया और उनको वहाँ से एक्सपेल कर दिया। उनकी रिपीटेड रिक्वेस्ट के बावजूद हुकूमत ने उनकी रिड्रेसल नहीं की। उनका ये दावा है कि एक तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक उन्हें मुतबादल जगह प्रोवाइड की जाए, और दूसरा ये है कि ये जो स्ट्रक्चर बनाए थे जिस पर करोड़ों रुपए खर्च हुए वो वापस किए जाएँ, वो कंपनसेट किया जाए मौलाना अब्दुल अज़ीज़ और उनके साथियों को, उनके मदरसे को। और वो फ़ैसला जो सुप्रीम कोर्ट का इफ्तिखार चौधरी के दौर का है, जिसमें उन्हें कंपनसेशन और उन्हें अल्टरनेट जगह का कहा गया था, तो उस पर अमल दरामद किया जाए। लेकिन हुकूमत, आपको पता है कि असल में हुकूमत में जो फ़ैसला कुन लोग हैं, बड़ी हद तक मुतअद्दिद हुकूमतों में पाकिस्तान का जो स्टेट स्ट्रक्चर है वो यरगमाल है लिबरल फाशिस्ट लोगों के हाथों में है। वो बाकायदा कीना शुत्र रखते हैं दीन और दीनदार लोगों के ख़िलाफ़। आपने शायद किस तवज्जो कभी की हो, जो इंग्लिश प्रेस है, प्रिंट मीडिया है, उसमें बड़ी हर्जासराई की जाती है दीन और दीनदार लोगों के ख़िलाफ़। और यही मौजूदा एपिसोड में जब हुकूमत ने उनको घेरा हुआ है और खाना तक बंद किया हुआ है, तो उसमें बाकायदा कैंपेन चलाई जाती है मुख्तलिफ़ NGOs की तरफ से, और उनके बाद जो ऐसे ज़हन के लोग हैं, जैसे वो परवेज़ हूद भाई है और इसकी तरह के और इल्क के लोग, जिन्हें बाकायदा मुसलमानों से और दीन से अदावत है। ज़ाहिर है अब वो फ्रंटल अटैक करने से कासिर हैं, इसलिए कि जो मलफूफ ना हो। ज़ाहिर है अवाम तमाम तर कोताहियों के बावजूद दीन पर हमला बर्दाश्त नहीं करते, लिहाजा उसको इनडायरेक्ट अंदाज में वो करते हैं, दीनदार लोगों को वो डिमोनाइज़ करते हैं और बड़ी हद तक दीन का मजाक उड़ाते हैं। तो उन्हें बड़ी तकलीफ़ है कि फ़ौरन क्यों कत्लेआम दोबारा नहीं होता लाल मस्जिद में। हालांकि स्टेट ने ये पहले देख लिया और स्टेट ने उनको यूटिलाइज़ भी पहले किया जब वो चाहते हैं उनको। ज़ाहिर है आपको पता है कि अफ़गानिस्तान में हमने लोगों को लड़ाया, पाकिस्तान से लोगों को वहाँ पर लड़ाते रहे और इंटरनेशनल लेवल पर भी और डॉलर कमाते रहे। देखें, जब सोवियत यूनियन ने हमला किया तो हम डॉलरों के साथ थे, इसलिए कि हमलावरों की मुखालफत करने से डॉलर मिलते थे। और उसके बाद जब एक और घराने ने फ़ैसला किया, चिट्टे घर ने हमला किया, तो फिर हम हमलावरों के साथ थे, क्योंकि अब साथ रहने से डॉलर मिलते थे। तो हमने अपनी सुरश्त को नहीं बदला, हम कल भी डॉलरों के साथ थे, हम आज भी डॉलरों के साथ हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो मज़ाहमत करते हैं, वो कल भी मज़ाहमत हमलावरों की करते थे, वो आज भी करते हैं। और ये लाल मस्जिद वाला सिलसिला उसी से ओरिजिनेट हुआ कि पहले जब सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ था उस वक़्त, तो ज़ाहिर है ये गोया बेस्टियन था हुबल वतनी का, और उसके बाद वो तो ज़ाहिर है हमलावरों के ख़िलाफ़ ही रहे, लेकिन पाकिस्तान के लिबरल फाशिस्ट लोग जो हैं वो अब नया हमलावरों के साथ हो गए, जबकि लाल मस्जिद वाले हमलावरों के ख़िलाफ़ रहे। तो वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। और ज़ाहिर है वो जो आज शख्स जहन्नम में जाने के लिए बहुत पर तोल रहा है, जिसका नाम परवेज़ मुशर्रफ है, दुबई के बिस्र मर्ग पर पड़ा हुआ है और रोता है। उस बदबख्त ने बेपनाह कत्लेआम किया और यहाँ लाल मस्जिद में भी गोया उसने सैकड़ों बच्चियों को शहीद किया। और
اور بھی کئی مساجد کو گرایا، یا ہم اس کو بھی گرایا، لیکن وہ تو باہر اللہ تعالیٰ کے پاس جائے گا تو اس ظلم کا ظاہر حساب وہ بھی دے گا، اور اس کے جو چیلے چانٹے تھے وہ بھی دیں گے الٹیمیٹلی۔ لیکن حکومت کو اگر یعنی میٹیریل سٹیٹسٹکس پر ہی فیصلے کم از کم اس پر تو کر لے کہ ٹھیک ہے تم نے سینکڑوں لوگوں کو قتل تو کیا کیونکہ تمہیں وہ اچھے نہیں لگتے تھے، لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ لوگوں کو سب جانتے ہیں کہ ایلیٹ فورس کے جوان مارے گئے، SSG کے جوان مارے گئے، یعنی سینکڑوں کی تعداد میں ہماری سیکورٹی فورسز کے لوگ مارے گئے اس ریاکشن میں جو ظلم و ستم مشرف نے برپا کیا۔ اب لگتا ہے کہ پھر ان کا جی چاہ رہا ہے، لیکن یہ جو اب حکومت میں لوگ ہیں یہ سوچ لیں کہ کچھ لوگ عمران خان کے فراڈ میں یقین کریں، میں ایسے پرسنلی لوگوں کو جانتا ہوں جو ہمارے یعنی پشتون بھائی ہیں، ان میں سے کچھ لوگ محض اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گیا جب یہ ڈرامہ یہ ناٹک رچاتا تھا، دیکھیں جی سپلائی لائن ہم بند کر رہے ہیں، اور یعنی اس قسم کی ٹون اپناتا تھا کہ شاید انہیں محسوس ہوتا تھا کہ یہ ظلم و ستم کے خلاف ہے۔ اس وقت تو ظاہر ہے یہ اس قسم کے فیلرز چھوڑتا تھا، اور پھر جب یہ اس کے ساتھ کپل چیز ہوتی کہ دیکھیں جی میری ماں بھی وزیرستان سے اس کا تعلق بنتا تھا، یہ ایسے ہی بات ہے کہ جیسے آج کا کوئی یعنی کہے جو میں مغل ہوں لاہور میں رہتا ہو اور وہ کہے کہ میرا تعلق جو ہے وہ نور سلطان نظربایف یا ازبکستان سے کریموف سے تعلق ہے، یعنی یہ ایک ایسا فراڈ تھا جس نے کچھ پشتون بھائیوں کو گمراہ کیا، حالانکہ وہ زیادہ دیندار تھے، وہ یعنی اس کا اس عباس شخص سے ان کا کوئی مزاج ملتا نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن بہرحال اس فراڈ میں آ گیا وہ۔ لیکن اب انہیں وہ ڈسلوژن ہو گیا، اب انہیں پتہ چل گیا کہ یہ تو فراڈیا تھا، یہ تو سیاسی ڈبل شاہ تھا۔ تو بہرحال اگر سیاسی ڈبل شاہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ ظلم و ستم کر کے ادھر سروائیو کرے گا تو میرا نہیں خیال کہ یہ اس کی گڈ اسیسمنٹ ہے۔ بہتری یہی ہے کہ ملک کی بھی، عوام کی بھی، حکمرانوں کی بھی، کہ آئین اور قانون کے مطابق ایکول یارڈ سٹک رکھیں۔ اگر ثاقب نثار یہ کہتا ہے کہ بنی گالا کا گھر جو ہے وہ بے شک ارریگولر بنا ہے، چلو تھوڑے بہت پیسے دے کے وہ ٹھیک کرا لو، حالانکہ انکروچمنٹس کی بات ہو تو وہاں بھی انکروچمنٹس ہیں اور سینکڑوں کنالوں کی اب بھی موجود ہیں، اور جو ثاقب نثار نے برائے نام وہ پیسے دے کے اس کو ریگولرائز کروانے کا کہا تھا وہ بھی آج تک نہیں کیا گیا، یعنی مزہ ہے نا۔ لیکن مولانا عبدالعزیز کو جو حکومت نے خود پلاٹ الاٹ کیا تھا مدرسے کے لیے، اس کو اس لیے وہاں پر جو عمارات تھیں یا سٹرکچر بنے تھے ان کو مسمار کیا گیا کہ دیکھیں جی نقشہ پاس نہیں کروایا، ہیں جی، تو جو نظر کرم ادھر تھی وہ بھی ادھر کر لیں، ادھر بھی بچیاں پڑھتی ہیں، آخر آپ تو کہتے ہیں کہ بچیاں کو پڑھانا بڑا ضروری ہے، تو پھر جو پڑھا رہے ہیں ان کو ان پر آتش و آہن کیوں برساتے ہیں؟ تو بہرحال یہ ظلم کا تکرار اور اس کی ریپیٹیشن اگر ہوئی تو کوئی بھی فائدہ میں نہیں رہے گا۔ جہاں تک بے آسرا بچیاں اور بچے یعنی ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے، وہاں پھر وہ مقدس لوگ بھی محفوظ نہیں رہیں گے، اور یہی اس ظلم و ستم کا نتیجہ ہے کہ دیکھ لیں وہ جو نام نہاد یعنی فیصلے کرنے والے لوگ تھے جو ملک کے سیاہ و سفید کے مالک بنتے تھے، آج کہاں ہیں؟ کیانی صاحب پاکستان میں نہیں رہتے، مشرف جو ہے وہ جہنم کا انتظار کر رہا ہے دبئی میں، اسی طرح جو وہ بٹ مین ہے سعودیوں کا وہ بھی پاکستان میں عملی طور پر نہیں رہتا، اس کے علاوہ اور کئی سابقہ حضرات جو نہیں رہتے۔ یہ اگر ظلم و ستم برپا نہ کرتے، پاکستان میں سٹیبلٹی رہنے دیتے تو آج یہ بھی اپنے ملک میں ہوتے، اس لیے کہ ہم جیسے تو مزدوری کرنے باہر آ گئے، لیکن انہیں تو بہت کچھ ہے ان کے پاس، وہ تو گویا کہ امپائر بناتے رہیں، اگر وہ بیرون ملک بے شمار اسٹیٹس خرید سکتے ہیں تو اندرون ملک بڑا کمفرٹیبلی رہ سکتے تھے، لیکن یہ ظلم جو ہے وہ انہیں ہانٹ کرتا ہے، انہیں پتہ ہے کہ وہ اپنے آقاؤں کے دیش میں تو شاید محفوظ ہوں کیونکہ ان کو ہی سرو کرتے رہیں،
لیکن جو پاکستان کے عوام ہیں وہاں پر شاید انہیں تحفظ حاصل نہ ہو، کیونکہ انہوں نے کسی کو تحفظ کے قابل رہنے نہیں دیا۔ تو بہرحال ہماری یہی خواہش اور توقع ہے اور حکومت سے درخواست ہے کہ وہ اس سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق انہیں کمپنسیشن دیں، انہیں الٹرنیٹ جگہ دیں، اور اس طرح اس کو پیسفلی جو ہے وہ ریزالو کیا جائے، نہ کہ محض اس لیے کہ وہ دیندار لوگ ہیں ان پر پھر چڑھ دوڑیں۔ یہ جو لوگ ہیں لبرل فاشسٹ ہیں، انہیں زندگی بڑی عزیز ہے، جب بھی کبھی ملک پر ضرورت پڑی پھر بھی یہی پگڑیوں والے لوگ جو ہیں یہی جان قربان کریں گے۔ یقین کریں باقی لوگ تمغے لے سکتے ہیں اپنے لوگوں کو قتل کر کے، وزیرستان میں جن لوگوں کو قتل کیا گیا، جن لوگوں نے قتل کیا ان کو تمغے ملتے ہیں، ورنہ 71 کے بعد آج تک 50 سال گزر گئے، جنگ کہاں ہوئی ہے؟ اب اگر نہیں ہوئی تو پھر کبھی نہیں ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے کہ ساتھ کے ملک میں نہ صرف کشمیر میں قتل و غارت جاری ہے، لاکھوں لوگوں کو محبوس کیا گیا ہے، پورے انڈیا میں قتل و غارت جاری ہے، اور یہ ہیں کہ بس انہیں شرم سی آتی ہے، انہیں پھر یہی آتا ہے یاد کہ ٹھیک ہے محفوظ طریقہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں سے جنگ کی جائے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ کی اجازت سے آتے ہیں، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو استحکام عطا فرمائے، اور وہاں پر آئین اور قانون کی حکمرانی ہو، اور وہاں پر لبرل فاشسٹ کو جو پروموٹ کرتی ہے اسٹیٹ، وہ انہیں یعنی ہوش آئے، اور پاکستان تو بہرحال اسلام کے نام بنا تھا، کسی یعنی کنجرائزیشن کے لیے نہیں بنا تھا۔ تو اس کے ساتھ ہی خدا حافظ۔